बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। तकरीबन आज से 1 साल पहले एक पाकिस्तानी फैमिली जो कि मीरपुर से बरतानिया गई थी, बरतानिया के शहर लंदन में रह रही थी, इनकी अच्छी जॉब लगी थी, इनको केयर वर्कर वीज़ा पर वहाँ पर बुलाया गया था। इस वक्त ये मियाँ बीवी और इनके 2 मासूम बच्चे किस हालात के अंदर वहाँ पर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, आज की वीडियो में ज़रा डिटेल में बात करेंगे। लेकिन आपको याद होगा, आज से तकरीबन महीना 1.5 महीना पुरानी बात है, मैंने एक वीडियो बनाई थी और उसमें आपको बयान किया था कि बरतानिया के अंदर रातों रात जो नए इमिग्रेशन कवानीन आए हैं ना, इनके तहत रातों रात तकरीबन 1500 के करीब केयर सेंटर्स को रातों रात बंद कर दिया गया। ये केयर सेंटर बरतानिया के अंदर बड़ा प्रॉफिटेबल बिजनेस तस्वुर किए जाते हैं और ये केयर सेंटर के अंदर लोग अपने माँ बाप को छोड़ते हैं ताकि उनकी बेहतर निगहदाश्त हो सके, उनकी दवाइयाँ टाइम पर दी जा सकें, क्योंकि लोगों के पास टाइम इतना नहीं होता है, लोगों की जॉब बड़ी खतरनाक होती है, तो अपने माँ बाप को वो ज़्यादा बेहतर तरीके से उनकी टेक केयर नहीं कर पाते थे, तो उनको केयर सेंटर के अंदर छोड़ दिया करते थे। और यही केयर सेंटर्स हैं जिनकी वजह से पाकिस्तानियों को केयर वर्कर वीजा पर बरतानिया बुलाया जाता था। आपको याद होगा, हजारों की तादाद में लोगों ने ये केयर वर्कर वीजा लिया, रेवड़ियों की तरह इनको बांटा गया। लेकिन ये वो लोग नहीं थे जिन्होंने केयर वर्कर वीजा से फायदा उठाया। फायदा उठाने वाले वो एजेंट्स, वो ब्रोकर थे जिन्होंने करोड़ करोड़ 1.5 करोड़ लेके पाकिस्तानी फैमिलीज को, भले उनका ताल्लुक तिब्के शुबे से हो या ना हो, कोई इलेक्ट्रिशियन है, कोई प्लम्बर है, कोई दूसरा काम करता है, किसी का अच्छा बिजनेस चल रहा है, लोगों के घर गाड़ियां बिकवा के उनको केयर वर्कर वीजा दिलवाया और उनको बरतानिया की किसी कंपनी के अंदर लगा दिया। अब ये फैमिली जिसका मैं जिक्र कर रहा हूं ना, इसका ताल्लुक है मीरपुर से। मैं तकरीबन 2015 में मीरपुर गया था इलेक्शंस कवर करने के लिए एयरवाई न्यूज़ की तरफ से। वहां पर जाके मुझे इस बात का अंदाजा हुआ कि मीरपुर के अंदर हर दूसरे घर के अंदर जो फर्द है ना, वो बैरून मुल्क गए हैं। वहां पर जरूरत हो या ना हो, आपको बैरून मुल्क जाना अब एक तरीके से स्टेटस सिंबल तस्वुर किया जाने लगा। वहां पर जो लोकल हमारा एक रिपोर्टर था, उन्होंने मुझे बताया कि जनाब यहाँ पे हर घर से कोई 2 कोई 3 अफराद बैरून मुल्क और ज़्यादातर इंग्लैंड के अंदर, फिनलैंड के अंदर यहाँ पर जाके रोज़गार कमा रहे हैं, बेहतर ज़िंदगी के ख्वाब देख के वहाँ पर जा रहे होते हैं। अब जिस फैमिली का मैं जिक्र कर रहा हूँ ना, इनका मीरपुर के अंदर अच्छा कारोबार था। इस वक्त इस किस हालात के अंदर है, अब आप सुनिएगा ज़रा बात। ये क्या करते हैं, इनसे एक ब्रोकर मिलता है और कहता है कि मेरे पास केयर वर्कर वीज़ा है, आप तिब्बत के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं, मतलब वो कुछ काम करता होगा मेडिसिन वगैरह का। अब उसने कहा कि आपको, आपकी बीवी को, आपके दोनों बच्चों को बाकायदा तौर पर एक परमानेंट वीज़ा मैं आपको दिलाऊंगा, आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ अरसे के बाद आपको ILR मिल जाएगी, फिर आपको सिटीजनशिप मिल जाएगी। आप यहाँ क्या एक क्लिनिक में बैठ के काम कर रहे होते हैं, मैं आपको केयर वर्कर वीज़ा दिलवाता हूँ और आप जना ठीक ठाक पैसे कमाएंगे, लेकिन उसके लिए आपको तकरीबन 1.5 करोड़ या 2.25 करोड़ रुपए देने होंगे। ये फैमिली किसी ना किसी तरीके से घर में गाड़ी बेचती है, घर बेचती है, इस ब्रोकर को पैसा देती है और ये ब्रोकर इनको वीज़ा लगवा के दे भी देता है। भाई घर के अंदर पार्टी शुरू हो जाती है कि तमाम लोग अब जा रहे हैं, पता नहीं 5 साल 6 साल 8 साल के बाद वापस आएंगे, सब खैर बात कहते हैं। ये फैमिली बाकायदा तौर पर बरतानिया में, लंदन में आके रहना शुरू कर देती है। लेकिन बाद में पता चलता है कि भाई केयर वर्कर वीज़ा लेके जो ये आए हैं, ये कुछ अरसे पुरानी बात है, ज़्यादा पुरानी बात मैं आपसे कर भी नहीं रहा, उस वक्त तक केयर वर्कर वीज़ा बंद नहीं हुआ था, उस वक्त तक ये केयर सेंटर्स बंद नहीं हुए थे। लेकिन रातों रात जब केयर सेंटर वर्क बंद हुआ, तब ये बेचारे बेयारो मददगार हो गए, इनके पास कोई जॉब नहीं। पाकिस्तान के अंदर अपना घर, अपनी गाड़ियां रखने वाले ये लोग, जिनके साथ मियाँ बीवी 2 बच्चे शामिल हैं, ये बरतानिया की सड़कों के अंदर बड़ी बुरी हालात की ज़िंदगी गुजारने लगे। इनकी जो वाइफ थी वो भी जॉब करती थी, शौहर था वो भी जॉब करता था, बच्चे स्कूल पढ़ने के लिए जाते थे, लेकिन अब इनके पास कुछ भी नहीं था और ये बेचारे छोटी मोटी जॉब करने के लिए लोगों की मिन्नतें तरने लगे। लंदन में एक बड़ी मशहूर मस्जिद है, यहाँ पर लोग पाकिस्तानी नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं, पाकिस्तानी भी होते हैं, भारतीय भी होते हैं, बांग्लादेशी भाई भी हमारे होते हैं, तमाम लोग यहाँ पर आते हैं। ये शख्स यहाँ पहुँचा, इसने कहा कि यार मैं थोड़ी सी अलग सेलेक्ट बनाऊंगा, थोड़ी सी PR बनाऊंगा, शायद मुझे कहीं कोई अच्छी जॉब मिल जाए। और वाकई में वहाँ से इसको एक अच्छी जॉब भी मिल गई। अच्छी जॉब इन अ सेंस आप कह सकते हैं कि यार इसको चले 2 वक्त कमाने के लिए, 2 वक्त की रोटी कमाने के लिए कुछ ना कुछ जॉब मिली थी। हालांकि वो अच्छी जॉब तस्वुर नहीं की जाती थी, मजदूरी वाली जॉब थी। 11 पाउंड जो पर आवर कमाने के बजाय ये तकरीबन आप समझ लीजिए कि 6 या 7 पाउंड पर आवर बना रहा था। लेकिन इसने कहा चलो कुछ ना होने से कुछ होना बेहतर। ये वहाँ पर काम करता, 12 घंटे की जॉब करता, जॉब करने के बाद घर आता, बड़ी मुश्किल से इनका गुजर बसर चला था। एक दिन इसकी तबीयत ख़राब होती है, ये नहीं जाता।
یہ ایک ہوٹل کے اندر کام کر رہا تھا, وہاں نہیں جاتا, پاکستانی ہوٹل ہوتا ہے. وہاں پہ جب یہ قوانین تبدیل ہوئے ہیں, نئے امیگریشن قوانین آئے ہیں, پولیس نے چھاپے مارنے شروع کیے. اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جتنے بھی یہ فاسٹ فوڈ والے ہیں, ریسٹورنٹ والے ہیں, فوڈ ڈیلیوری والے ہیں, یہ ان کی ہٹ لسٹ پر ہیں. سب سے پہلے ان کے ویزے چیک کیے جا رہے ہیں. چھاپا پڑتا ہے وہاں پر, جب چھاپا پڑتا ہے تو ایک ہمارے بنگلہ دیشی بھائی ہوتے ہیں, ان بیچارے کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, کیونکہ ان کے پاس وہ پیپرز ہوتے ہی نہیں ہے جو پیپرز وہاں کے لیے ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. جب ان کو پکڑ لیا جاتا ہے, اور اس دن جس دن اس کی طبیعت خراب ہوتی ہے پاکستانی بندے کی, یہ نہیں جاتا اس ریسٹورنٹ, اور اس کی بچت ہو جاتی ہے. اب ریسٹورنٹ کا مالک جو ہے نا اس کو بولتا ہے, بھائی میرے ریسٹورنٹ میں چھاپا مڑا ہے, آپ کل سے نہیں آئیے گا. کیوں؟ کیونکہ کل آپ آئیں گے تو میرے لیے مشکل ہو جائے گی. اب برطانیہ میں جو قوانین تبدیل کیے گئے نا, اس کے مطابق اگر آپ ایسے لوگوں کو کام پر رکھتے ہیں, اپنے گھر کے اندر رکھتے ہیں, تو آپ بھی مشکلات کا شکار آنے والے وقتوں میں ہو جائیں گے. اب یہ فیملی بیچاری بے یار و مدد کا, ایک بار پھر سے بے روزگار, ان کو نہیں سمجھ آ رہا کہ اپنی زندگی کو یہ کس طرح سے کنٹینیو کریں گے. حالانکہ پاکستان کے اندر سب کچھ بہتر طریقے سے تھا. میں کبھی بھی کسی کو ڈسکریج نہیں کرتا ہوں بیرون ملک جانے سے, کبھی بھی ڈسکریج نہیں کرتا, لیکن ہاں میں اس چیز کو سختی سے منع کرتا ہوں کہ آپ کسی بھی طریقے سے کوئی غیر قانونی قدم نہ اٹھائیے. اپنی تمام چیزوں کو چیک اینڈ بیلنس کر لیجئے. آج میرے خیال سے وہ ایک بھائی سے بات ہو رہی تھی, انہوں نے مجھے بتایا لندن کے اندر جو میں نے جس مسجد کا آپ کو ذکر کیا, یہاں پہ یہ لوگ جاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے, ایک دوسرے کی مدد بھی کرتے ہیں, پاکستانی کمیونٹی ہے, ایک دوسرے کی ہیلپ کرتی ہے. بہت اچھی چیز ہے یار. یہ بیرون ملک کے اندر آپ کی اگر کمیونٹی ہوتی ہے, پاکستانی کمیونٹی ہو گئی, بھارتیوں کی بھارتی کمیونٹی ہے, بنگلہ دیشی بھائی ہیں ان کی اپنی کمیونٹی ہے, تو وہ ایک دوسرے کی کافی زیادہ مدد کر رہے ہوتے ہیں, کافی زیادہ ہیلپ کر رہے ہوتے ہیں. انہوں نے بتایا کہ یار یہ ایک فیملی نہیں ہے, اس طرح کی بے تحاشا لوگ ہیں. کیونکہ کیئر ورکر ویزا ختم 2027 کے بعد یا 28 کے بعد یہ رینیو نہیں ہوگا, یہ ILR کی طرف جائے گا ہی نہیں. اس کی ریکوائرمنٹس ہی ختم کر دی گئی. یہ ILR, یہ جو کیئر ورکر ویزا, یہ ختم کر دیا گیا. جو کیئر سینٹرز بنائے گئے تھے, جن کی بنیاد پر یہ ویزے بانٹے جا رہے تھے, جس کو یار بے تحاشا پاکستانیوں نے پیسہ کمایا, برطانیہ میں رہنے والے جو 90 کی دہائی میں 80 کی دہائی میں گئے, جنہوں نے لائسنس لے لیے تھے. کیونکہ جس طرح کا کام کیئر سینٹر کے اندر کرنا پڑتا ہے نا, وہ وہاں کے جو پیدائشی ہوتے ہیں وہ یہ کام نہیں کرتے ہیں, تو اس لیے باہر سے لوگوں کو بلایا جاتا ہے. آپ سب جانتے ہیں کیئر سینٹر کے بارے میں, اور یہ راتوں رات پیسہ کماتے تھے. پھر جب ان کو لائسنس مل گیا باہر سے لیبر لانے کا, تب انہوں نے ایک نئی جو نا آتنک مچا کے رکھ دیا تھا, اور ریوڑیوں کی طرح یہ ویزے بانٹنے شروع کر دیے. اب ظاہر سی بات ہے آنے والے دنوں میں مشکلات ہو رہی ہیں, لوگوں کے لیے مشکلات ہو رہی ہیں. میں دعا کرتا ہوں, امید کرتا ہوں کہ فیملی اوبیسلی پاکستانی فیملی, اور اوبیسلی بچے ہیں جن کے ساتھ بچے ہوتے ہیں, بچے ہوں نہ ہوں یار, میری بڑی دلی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہوتی ہیں. اللہ ان کے لیے آسانی پیدا کرے, ان کی مشکلات کم کرے, اور ان کو بہتر روزگار دے. اور اگر آپ بھی کیئر ورکر ویزا پر ہیں برطانیہ کے اندر, تو ایک بات سمجھ لیجئے گا کہ آپ کو اپنے ویزے کو اپ گریڈ کرنا پڑے گا لازمی, کیونکہ کیئر ورکر ویزا تو ختم کر دیا. کیئر ورکر ویزا نہ ایکسٹینڈیبل ہے, نہ رینیو ہوگا, نہ یہ ILR کی طرف لے کے آپ کو جائے گا. ٹھیک ہے, کچھ نہیں ہے اس کا مطلب. جب تک ہے تب تک آپ برطانیہ میں لیگلی رہ سکتے ہیں, لیکن اس کا کوئی مستقبل نہیں ہے. برطانیہ میں لوگ اسی لیے آتے ہیں کہ ان کا مستقبل بنے, ان کے بچوں کا مستقبل بنے, بہتر روزگار ہو, بہتر تعلیم ہو, بہتر زندگی گزار سکے. لیکن یہ ایک ڈیڈ اینڈ کی طرف آپ کو لے کے جائے گا. اگر آپ نے اس ویزے پر موجود ہیں, اپنے ویزے کو اپ گریڈ کیجیے گا. اور ایسے بے تحاشا لوگ ہیں, یقین کیجیے برطانیہ سے اتنی مجھے سٹوری سننے کو ملتی ہیں. ایک فیملی نے مجھ سے رابطہ کیا, مجھے بتایا کہ جناب ہمارے ایک فیملی تھی پاکستانی, جس کے والد صاحب گزر چکے تھے, بیٹا ہے, ٹھیک ہے, والدہ وہاں پر ہیں, والدہ بھی بیچاری بیمار رہتی ہیں, وہ پاکستان سے لڑکی کو لے کر آگے شادی کر کے. اچھا, آپ نے اکثر و بیشتر الٹی کہانیاں سنی ہوئی نا, الٹی نہیں, یہ بھی حقیقت ہوتی ہے کہ لڑکی کو لے کر آئے, ان پر ظلم ہو رہا ہے. جس لڑکی کو لے کر آئے تھے, اس نے اپنے شوہر کے خلاف ہی گھریلو تشدد کا مقدمہ درج کرا دیا. حالانکہ کہنا ہے یار گھریلو تشدد ہوا ہی نہیں ہے, ہم اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں چیزیں. وہ تو جان بوجھ کے ایک ایسی فیملی سے لڑکی لے کر آیا تھا کہ یار ان کے لیے آسانی پیدا ہو جائے, بڑی عالی شان زندگی اس کو یہاں پر دی تھی, لیکن کسی کے کہنے پر آ کے اس نے اپنے ہی شوہر کے خلاف گھریلو تشدد کا مقدمہ درج کر لیا. اور جو برطانیہ میں رہتا ہے اچھے سے جانتے ہیں بھائی, وہ گھریلو تشدد کا مقدمہ درج ہوا, آپ گئے لمبے بھائی. کیونکہ پاکستان میں چلتا ہوگا, پاکستان میں کوئی نہیں پوچھتا, اور اللہ معاف کرے, اللہ معاف کرے, ہر 5ویں چھٹے گھر کے اندر اس طرح کی صورتحال کا سامنا لوگوں کو کرنا پڑ رہا ہوتا ہے. اس کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے. گھریلو خواتین جو ہیں, ہماری بہنیں ہیں, مائیں ہیں, جو بیٹیاں ہیں, ان پر کسی قسم کا تشدد نہیں ہونا چاہیے, کسی بھی وجہ سے نہیں ہونا چاہیے.
جتنے حقوق مردوں کے ہیں اتنے ہی ملنے چاہیے، جو ہماری شریعت نے کہا ہے، جو ہمارے اسلام نے کہا ہے اتنے ملنے چاہیے. لیکن برطانیہ کے اندر اگر ایسا مقدمہ درج ہو جائے بھائی، پھر بچت ہوتی نہیں ہے. خیر جناب، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.